بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن احدكم حتى يكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام: قد اشرح في صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لسان يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في افضل كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اوسع كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اخر كلامنا. قابل الاحترام قد اليك معاشره علماء الكرام كامل النظام او عزت مع الخواتيم. اللہ تبارک تعالیٰ کا جو بھی جہاں کرنا ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی. اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ہمیں یہاں دین اسلام کی عزت سے جمع فرمایا. اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے گناہوں کو کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے. دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور خبر بنانا. معذرت کارکن اکرام، آج کے اجلاس کا عنوان اسلام معاشرہ کے گرد گرد گھوم رہا ہے. ایمان کا ترجمہ کیا ہے، ایمان کا مطلب کیا ہے؟ یہ ایمان خود ہمارے جان پر ایک کانٹا ہے، ایک پتھر ہے. ہم مسلمانوں کے لیے ساری ہے. اللہ تعالیٰ نے جس قوم کو کہا کہ کل جو بھائی بھائی کا دن کو کل جسم اللہ تقریر نہ دن مارو کی وطن ہو نہ ہم نہیں کر تم بہترین امت ہو، تو
تم لوگوں کی اصلاح کرو گے, ہم معروف کرو گے نہیں ہم مت کرو گے. تمہارا کام اللہ کی توحید کے پیغام کو عام کرنا, دنیا کے برائیوں کو ختم کرنا, یہ مسلمان کی زندگی اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن کی زندگی کا مقصد ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک چار کرایا جائے, ایک جلسہ کیا جائے, کانفرنس کی جائے اور اس کا عنوان رکھا جائے کہ شہر کے پیسے بٹھا دیا جائے, سورج کی روشنی پیسے کیا جائے, لوگ کیا کہیں گے, دعوے فکر کے لوگ ہیں جو رکھوں گے, شہر سے پہلے ہی جلدہ ہوتا ہے, سورج سے پہلے ہی سے روشن ہوتا ہے, تو مسلمان پہلے ہی سے اصلاح کیا ہوا نہیں ہوگا. مسلمان سے مسلمان اللہ تعالیٰ سے آگاہ کرا, جناب محمد رسول اللہ کا فکر کے ذریعے سے فرمایا کل لوگوں کی مول والا سوترا, اللہ کہتے ہیں کہ ہمارے کارخانے سے کوئی چیز بن کر رہتی ہے, انسانوں کے بنا کر ہم بھیجتے ہیں تو کتنے سے اسلام سے بھیجتے ہیں, نہ اس میں شراب پینے کی عادت ہوتی ہے, نہ جہیز مانگنے کی عادت ہوتی ہے, نہ گاڑی منانے کی کثرت ہوتی ہے, نہ جھوٹ بولنے کی, نہ ہمت کرنے کی, نہ عورتوں میں بے پردگی کی, بے حیائی کی, بے شرمی کی, کون جائے نہیں ہوتا. اللہ کا کارخانہ کوئی گھٹیا بات ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے کارخانے سے گھٹیا مار دنیا کے اندر ہو گئے, گاڑی والوں کو بھیجے, بے نوازیوں کو بھیجے, کتا کھانے والوں کو بھیجے, خنزیر کھانے والوں کو بھیجے, آگے تمہاری ہوگا لالا رنگ ان کا پری سنے. اللہ نے دیوت کے بارے میں کہا کہ اپنے کا کوئی آدمی پسند کرتا ہے اپنے مرے ہوئے گاڑی کے جوڑ کو کھانے کو, اللہ اسی طرح بنا کر ہو جائیں گے کل لوگوں کی یوں لگے اگر دن کا. اللہ کہتے ہیں کہ ہمارے کاروباروں سے جب نشان نام کی چیز بن کر نکلتی ہے, اللہ نے سورج کو بنایا یا سورج کے اندر کوئی آئے ہے, اللہ نے چاند کو بنایا یا چاند کے اندر کوئی خرابی ہے, اللہ نے ستاروں کو بنایا, اللہ نے زمین کو بنایا, اللہ نے آسمان کو بنایا, اللہ نے فرشتوں کو بنایا, اللہ نے عرش و کرسی کو بنایا, اس لیے میں کوئی آئے نہیں. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحان ربنا عذاب النار. اے اللہ تو نے مجھے سے کسی بھی چیز کو ایک کارن پیدا کیا. اللہ پوچھتے ہیں اتا حدثتم انما خلقناكم عبثا, تو ہم نے زمین و آسمان کو بے مقصد اور بے کار نہیں پیدا کیا, کہ ہم تم کو ایسے ہی بھیج دیں گے. یہ ایمان رکھنا ہے ہماری تباہی کی دلیل ہے, یہ ہماری بربادی کی دلیل ہے. کوئی آدمی ڈاکٹر کے پاس علاج کرنے کے لیے گیا ہے اور دو چار ڈاکٹر میز پر بیٹھے ہوئے چائے پی رہے ہیں اور ان سے کہے ڈاکٹر صاحب مجھے بخار آیا ہے, تو کہہ رہے کہ جاؤ بھائی تم اپنا رہو, ہم تو اپنی بیماری کے بارے میں سوچ رہے ہیں, شرم سے دور کرنے کی بات نہیں. کیا مطلب ہے اپنی زندگی کا, اس دنیا میں کیا آ گیا کوئی اور کام, ایک لاکھ چوبیس ہزار پہلے مجھے کسی پیغمبر نے آج کو تاکہ کی داڑھی بنانے کی, سود کھانے کی, رشوت کھانے کی, نمازوں کو چھوڑنے کی, اپنے پیغمبروں کے ساتھ رفتاری کرنے کی, کتاب الہی جیسے پتے سے اختیار لینے کی, کیا مطلب ہے جانوروں کی زندگی میں اور آج کے جانوروں کی زندگی میں کیا کچھ بنانے والا نظر آ رہا ہے. کتا بچے پیدا کر رہا ہے, ہندو جو بچے پیدا کر رہا ہے, مسلمان جو بچے پیدا کر رہا ہے, وہ نئی ہندوؤں کے لیے جلوس کر رہا ہے اور مسلمان جو اپنی کڑھائیوں کے لیے جلوس کر رہا ہے, اپنی دنیا کے لیے جلوس کر رہا ہے, اس طالب دنیا میں اور اس طالب دنیا میں اس کتے کی زندگی میں اس جگ میں جو مردوں کے پیچھے لگا ہوا رہتا ہے اور اس مسلمان میں جو دولت کے پیچھے لگا ہوا ہے, مال کے پیچھے لگا ہوا ہے, کارخانوں کے پیچھے لگا ہوا ہے, اور بندی اور اولاد کے پیچھے لگا ہوا ہے, تو یہ کہتا ہے کہ آج کے ٹائم سے
حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا دور اچھا تھا, کسی نے جو بات کی وہ اپنی زبان پر لے آیا اور اس نے کہا انا ربکم الاعلی, میں تمہارا رب ہوں, میں تمہارا خدا ہوں. آج کا مسلمان اور آج کا انسان دل میں کچھ اور ہوتا ہے, زبان پر کچھ اور لاتا ہے. دل میں کہتا ہے میں خدا کے نام کا ہوں, اللہ کے نام کا ہے, اور زبان سے اقرار کرتا ہے اور خیالوں سے بتاتا ہے وہ دنیا کا پجاری ہے, وہ جنت کا پجاری ہے, وہ سیاست کا پجاری ہے, وہ عہدے کا پجاری ہے. اللہ
کے لوگ بیٹھ کر اسلامی معاشرہ کے بارے میں اپنی اصلاح کے بارے میں بات کر رہے تھے، یہی ہے جو شرم کو پلٹ کے مسلمان جو قوموں کی ہدایت کے سلسلے لے کر آیا تھا، کلام الہی کا حامل بن کر آیا تھا، وہ جنہوں نے کہا جس کے بارے میں اللہ نے کہا لقد ارسلنا هذا القرآن على شجر لا يلقاه قاسيان كذا تبيان من قصه الله استلام الناس تعالى لما في كل داتا الله تبارك وتعالى في الخوف في النهار ريزا ريزا هو جاته الله تبارك وتعالى في كلام الله في حواله جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کے صدقے میں اس امت کی ہدایت فرمائی ساری خوف کے لیے فرشتے کلام اللہ کے حامی امام آقا سے وہ امت نہیں جانتے تھے مقام کو سیکھ اٹھا کے اپنی نازل جنا کرنے والے اور اس کے سر سے بے بچہ ہٹا کے نکاح نام کی کوئی چیز سے حیا نام کی کوئی چیز سے پردہ نام کی کوئی چیز سے کسی آدمی نے تمہیں نہیں بتایا اور اگر دو لوگوں کے درمیان جو راستہ ہوتا ہے اس راستے میں اور جگہ چلتی ہے اور اس کا سہارا کھیت میں پڑتا ہے اور کھیت میں پانی ہے وہ کہاں کی کتابوں کے اندر لکھا ہے اور اس کو دیکھنا تو دور کی بات اس کے سارے میں نہیں دیکھتا آرام وہ کہاں کی کتابوں میں لکھا ہے ایک اور سفر میں جاتی ہے اور انتحال ہو جاتا ہے موت کے بعد مردہ انسان کو کفن دیا جاتا نہیں دیا جاتا کفن کیا جاتا نہیں کیا جاتا کہا کہ ایسے علاقے میں عورت پہنچ گئی تھی کہ جہاں پر کوئی عورت دیکھی نہیں ایک علاقہ ایک جنگل کا آدی واسی کا علاقہ تھا خدا نے کہا ایسے مقام پر چلی گئی کہ جہاں پر کوئی اور عورت نہیں ہے مرنے کے بعد جس طریقے کے وہ حرام ہے جس مذہب اسلام میں قرآن کے ماننے والی قوم میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا سبب جس امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں پڑا ہے اس کی ہدایت یہ ہے خبردار حسن نہ دے ہوئی ہوئی ہو ہر مجھے ہی حالت میں مانا کہ اس میں ہی عورت کو گر گیا ہے کسی مرد کے دل میں گنا کا پسند نہ آئے اس نے عمر رسید جی کو دیکھ کر اس کے بڑھا کر دیکھ کر کسی کی شہر نہ ہوئے مانو لیکن حیاء کی کوئی چیز ہے پردہ کی کوئی چیز ہے پردہ کی کوئی چیز ہے قرآن کتابوں میں لکھا ہے کہ اس عورت کا تیمین کرائے میں کرام نہیں اس بہن میں سب سے برا ہے جس نے بھی آج مدد کے اندر گئی ہوتی ہے جس کا قتل بازار میں آ چکا ہے جس کی بیماری کمزور ہو چکی ہے جس کے ہڈیوں کا پوجا ختم ہو چکا ہے اب پڑے گا کب پڑے گا یہ اس کی صورت حال ہے تو کہا نے کہا ہے تیمم دے گا تو تیمم ہاتھ سے نہیں دے گا لکھا ہے کتابوں میں ہاتھ کے اندر جتنا ہو سکتا ہے وہ کپڑا چلائے گا تیمم غسل کا عرض نہیں ہوتا غسل کا عرض نہیں ہوتا تیمم دونوں کا ایک ہوتا ہے تیمم میں ایک ہاتھ مار کر اس کے چہرے کو پھیر دے گا اور ایک ہاتھ مار کر اور تیمم سمے آگے کا نکاح کر دے گا سب کا حکم ہو جائے گا جس مذہب اسلام کی تعلیمات کے اندر یہ بات ہو کہ عورت کو بدلنے کے بعد اس کو کوئی بھی ہر ہاتھ نہیں لگا سکتا اور کسی کے بھی علاقے میں پہنچ جائے تو تیمم کرائے گا کوئی بھی احتیاط کے ساتھ کہ آگے چل کر فقہا نے لکھا کہ اگر کوئی ناخن ٹوٹ جائے مجھے سے ناخن نہیں کاٹنا چاہیے مجھے سے بات نہیں کاٹنی چاہیے اگر کسی وجہ سے اس عورت کا کوئی ناخن ٹوٹ جائے اور سر سے کوئی باہر نکل جائے تو آگے اگر آج کا کچھ ہوتا ہے یہ اللہ ہو رہا ہے ہاتھ کے ہلا ہو اگر دیکھ پاتی ہے تو سہرا ہے اللہ ہو رہا ہے ہاتھ کے پردے کو چھوڑ کر جنہوں نے کام کرنے والی رنگیا جنہوں نے سنا دکھانے والی سب کا دکھانے والی اللہ کا نام لے کر اپنے جسم کو چمکانے والی کیا ہوں گے پریشے
سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر یہ تصدیق ہے باقی نہیں ہے ساری دنیا جانتی ہے اس میں چوبن دن بڑے ہیں لگاتانی اسلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیت المال کا مال آیا اور آپ ہر گھر پر تلاش کرنے لگے آپ کے صاحب والی کے گھر میں فخر اضافہ ہو رہا تھا تنگ ہو رہی تھی دیکھنے کا دن پر سارا رضی اللہ تعالیٰ نے کہا جاؤ علی اپنا جان سے کہو کہ بیٹی کے پیٹ پر پتھر لگا ہوا ہے فخر اضافہ چل رہا ہے ایک وقت کھانا سکتا ہے ایک وقت کھانا نہیں سکتا اور کسی بھی چولہا جلتا ہے اور کسی بھی چولہا نہیں جلتا کہاں گئی فاطمہ نام کیا رہے کہاں گئی حضرت فاطمہ کا سارا رضی اللہ تعالیٰ ماننے والی عورتیں میری مایا پہلے تمہیں کیا کرتا ہے سورج والی قوم کی نقالی کر رہا ہے آنے والی قوم کی نقالی کر رہا ہے تمہیں کیا کرتا ہے ایسی رنگوں کا لیا پہن کر آج کی رات پہن کر کسی مرد میں دیتی ہے اور کسی اور کی رات پہن کر کسی اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگ کر لاؤ کچھ خالی مانگ کر لاؤ کچھ مانگ کر لاؤ دنیا والے آج لے جا رہے ہیں اور سیدنا کے مثال کا ہے جنتی فاطمہ یہ جنتی عورتیں تم کردار فاطمہ بھکتی لے رہی ہے حضرت حسن اور حضرت حسین بھوکے تڑپ رہے ہیں بھوکے تڑپ رہے ہیں آج کی عورتوں کی زندگی کیسے گزر رہی ہے آج اس دھارے پر اپنی عورتوں کو لے جا رہے ہیں معاشرے کی اصلاح نہ میرے کہنے سے ہو سکتی ہے نہ کوئی جائیداد مارنے سے ہو سکتی ہے نہ کوئی اور دیر مقدم کرنے سے ہو سکتی ہے نہ اگر میدان تک آپ کے بیٹھنے سننے سے ہو سکتی ہے جس طرح میں اللہ کی عزت و جلال کی قسم اگر معاشرے کی اصلاح کرنا ہو نہ کے دھوبے کو سدھارنا ہوگا نہ سلام سے سنے گا نہ ہی دھوبے سے لے گا نہ سلام سے چلے گا نہ ہی دھوبے سے لے گا کتابوں کے بچے میں اندر میرے لانے کیوں کر الگ سے کناروں سے ہم رہے ہیں روپیہ اور پیسہ رکھا ہے آج ان پر لے کر گیا ہے تو ان سب کے پریشان یہ جو مال کو چھپاتے ہیں یہ مال کو بتا رہا ہے تو ان کو ڈر کیا ہو گیا ان کو ڈر ہو گیا کہ ہمارے ساتھ کو بدل کرنے والا ہے بکری کا پریشان سب پتا جنم دیا
نوازیوں کو جنم دیا، ملائک کے بنانے والوں کو جنم دیا، صلاحوں کو جنم دیا، مظاہروں کو جنم دیا، آسروں کے ماؤں کی کو کے بعد ہو رہی ہے، آسمان چل رہا ہے، آسمان لگ رہا ہے، ہر اتنا سے سکون حسین کو پیدا کر دے، کوئی حسن کو پیدا کر دے، کوئی حریف سلطان تحریر کو پیدا کر دے، کوئی شاعر سلطان کو پیدا کر دے، کوئی خارا زندگی کو پیدا کر دے، پیدا ہو رہے ہیں، مجھے بہت پیدا ہو رہے ہیں، تم لوگ حرام پوری طرح پھر پیدا کرنا پھیل رہی ہے، انگریزی نظر مسلمانوں کے خون کے اندر آج لوگ امریکہ کے دونوں میں ہیں، فرمایا کہ چاہیے اللہ جانے اسلام کا سلم سے کچھ لے کر آ رہی ہے، آپ نے فرمایا یہ ماں ماں محمد کی امانت کی اور اسلام کو میں نے امت کو دے دیا، میری بیٹی اور میری شاہر جانے کو کہو کہ دن بھر محنت کرنا، مشقت کرنا، میرے کو کھانے نہ شکر ادا کرنا اور صبر کرنا، نتیجہ یہ ہوا ہماری ماں بہن کی زندگی کیسے گزر رہی ہے، ان کے آج کیسے گزر رہے ہیں، شہروں کی حالت یہ ہے صبح سے لے کر شام تک ان ناچنے والوں کے ناچ کو دیکھا جا رہا ہے، ان مندروں کے چمندے کو دیکھا جا رہا ہے، ان حرام زادوں سے اس کے مار سکے کے مندر کو دیکھا جا رہا ہے، ان دن تقریب سے جس کے ایک دوسرے کو پہلے سے بھی ہو لیں گے مندر کو آج میں دیکھ رہی ہیں، ان سے جلدی ہو رہا ہے پیدا ہوں گے، آج لوگ سنیما گھروں کے اندر اپنے بچے کو دل بھی لڑ رہے ہیں اور آگے سے حرام بلند رکھ دے رہی ہیں، کون سے بچے پیدا ہوں گے، کون سی قوم پیدا ہوگی، کون سی دنیا اور کون سی اولاد پیدا ہوگی، ایک ہاتھ میں چکری کی طرح ہے، ہیں انوڑے سے حضرت حسین کا جھولے کی رسی باندھی ہوئی ہے، پہلے انگوڑے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے جھولے کو جلا رہی ہے، یہ آنکھ چکری کو پیس رہی ہے، اور ہاتھ کے اندر اللہ کے کلام کو لگا ہوا ہے اور اللہ کے کلام کو کر رہی ہے، حضرت رضی اللہ جلال حضرت رضی اللہ تعالیٰ اللہ اتنا چھوٹا کر دیا کہ کلام پاک کے دو کار کو ہی میرے قدم ہوتا ہے، قرآن کو صحیح نہ کرتا تو اللہ نے تیرے کلام کو اور زیادہ مطالعہ کر دی، گھر کا سنسار چل رہا ہے، مطالعہ ملتا جا رہا ہے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کو ڈھونڈا دیا جا رہا ہے، سب سے بول رہی ہے کلام کی پاک کی تلاوت جوان سے نکل رہی ہے، اور یہ شکوا ہونا اللہ تعالیٰ تعالیٰ سے رات کی چوٹی ہونے کا رات کے مقدر ہونے کا، یہاں شروع سے ہر ایک ماہ کے بعد ایک مجمع فکر دے، ایک بیان کے بعد ایک مجمع فکر دے، اور اس کی دیر کے بعد اللہ ہمارے رشتے داروں کو حیا کر کر یہ فکر کیا ہے، ارے سائی جی نے اتنا تھوڑی کیا بیان ہوتا ہے، کبھی کبھی ایسے ایجنٹ ہوا کرتے ہیں ہمارے اللہ نے ہمارے علماء بڑی قربانیوں کے بعد یہاں آتے ہیں، اتنا ایک بار سے آتے ولایت میں ہماری اللہ سے لگے آ رہے ہیں، کیا ڈھنگ سے ہم بیٹھتے ہیں، کیا ڈھنگ سے ہم سنتے ہیں، تو سنا سے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا جا میری بیٹی کام کی بیٹی سنانے والی اور مسمل ہو یا مسلم ورگ ہو، کائنات کی ہڈیاں ہو یا کائنات کی سطح کنور ہو، امیر ہو غریب ہو، صبح دنیا مطلب کھانے والی عورتیں جس طرح سے مل رہے ہیں ہمیں صحیح میرا حقاق سے بدلا ہے اس لیے ماہ تعالیٰ ہے کہ جو میری عورت خواتین کی سردار ہے ان کا محاورہ عصمت میں کرنا، عصمت سے کرنا، پاکستان کے لیے کرنا، شرم میں کرنا، حیا میں کرنا، یہ تو بہتان کی بات ہے، اللہ کے سب کو سنانے کے پتہ سے حضرت کے ساتھ میں کر جانا ان کے ساتھ پر میں مبارک ہے جو مدینے کی نسبی ہوتی ہے حضرت علی کی سر اللہ ہو جو سولہ جو ظہور
کیسے آیا؟ فقر کہاں چل رہا ہے، تنگ رسی چل رہی ہے، آج کی عمر کے مردوں کو اکتاتی ہے رشوت دینے کے لیے، حرام دینے کے لیے، اور صرف پانی کے پلانے کے لیے گھر میں لڑکیاں ہو، شادی ہو رہی ہو، لڑکیوں کے ماں باپ لڑکیوں کے دیا مجرم، اور گھر میں لڑکا ہو، چار لڑکیوں کے بعد ایک لڑکا جس کا بیاہ ہو رہا ہے، ہر لڑکوں کی شادی ہو رہی ہے، اب وہ شادی بن جاتا ہے، وہ جہیز مانگتا ہے، وہ پیٹ مانگتا ہے، وہ جوڑی وزن مانگتا ہے، وہ چاروں کا پڑھنا کرتا ہے، وہ روپیوں اور پیسوں کا پڑھانا کرتا ہے، علماء کی کتابوں میں لکھا ہے کہ مسلم ہے ہر فلاح اور کر کے مانگی جانے والی رقم نہیں، جہیز نہیں، پیٹ ہے، کوئی بھی بات نہیں، جیسے یہ رسمت کا لینا دینا حرام ہے، اسی طرح اگر یہ نمازی ہوا تو کیا ہوا، حاجی ہوا تو کیا ہوا، چہرے پر مدد تو کیا ہوا، اس طریقے سے لڑکی والوں پر ظلم کرنا، ختم کرنا اور روپیہ پیسہ لینا شادی کے موقع پر حرام ہے، حرام، اور یہ حرام کا پیسہ پھر حلال کاروبار کو پیسے میں بھی جائے، جیسے تالاب پر ایک مچھلی سارے ہمارا بندہ کر دیتی ہے تو تارا ہمارا مال حرام ہو جاتا ہے اور مال حرام ہوتا ہے، اللہ اس لڑکے کو امید نہیں کرتے، اللہ تمہارا تارا ایک بھی لاؤ کو امید نہیں کرتے، نہ روزہ قبول کرتے ہیں، نہ زکات قبول کرتے ہیں، نہ حج قبول کرتے ہیں، نہ دعا قبول کرتے ہیں، اسی لیے تو کیسا آیا اللہ آدمی، ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پوری قبول کرتا، حدیث میں پانی کہاں سے اس کی دعا قبول ہوگی، کھانا حرام، پسینا حرام، اس کا پہننا حرام، حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کروایا حرام سمجھا اس کے طرف سے ایسے میں رہتا ہے، خدا کی حدود کی نامت اس پر اترتی رہتی ہے، جو پیسہ لیا جاتا ہے اس پیسے کو کہ حرام مان لیں اگر لیا لیا جائے تو سارا حلال مال بھی حرام ہو جاتا ہے، اور جب تک یہ حرام مال استعمال کیا جاتا رہے گا اللہ ہمارے سارا کی جانا اس پر کرتے رہے گی، بہرحال بہر کے رام تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو فرمایا علی جاؤ میری بیٹی میری لگے جو ہے میری موڑے جو ہے حضرت فاطمہ الزہرا کو کہہ دو رات کو سونے کے پہلے تینتیس مرتبہ سبحان اللہ اور تینتیس مرتبہ الحمدللہ اور چونتیس مرتبہ اللہ اکبر کہے کہ دنیا والا سنہا سے بہتر ہے، مال کی ضرورت نہیں ہو رہی، روپیوں کی ضرورت نہیں ہو رہی، یہ فلموں میں دیکھنا، یہ میگزین میں دیکھنا، یہ ندیوں میں دیکھنا، اپنے گھر سے تقاضا کرنا، اپنے شہر سے تقاضا کرنا، اپنے گھر کے مردوں سے تقاضا کرنا کہ اس قسم کا لباس پہنایا جائے، اس قسم کے کپڑے ہمیں دیے جائے، فاطمہ سے نقل قدم پر چلنے والی خرابی یہ مان لے تمہیں گیا ہوگا، یہ تجویز اللہ کے حبیب نے پاک حضرت نے تمہیں دی اور فرمایا کے مال میں فکر نہ کرا، دولت میں فکر نہ کرا، مال اور دولت کا رکھو یہ اتنی ہوگی، اگر میں کام میں بچا ان کے ماں ہو جائے گا ایک مرتبہ گھر میں تجویز فرما دوں، اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمران نے حضرت رضی اللہ تعالیٰ کے پاس تجویز دکھایا، دیکھ رہے آپ صاحبزادی کی گھر کی حالت کیا ہے، مال کا پجاری، دولت کا پجاری ہوا ہے، دنیا کا کچھ کیا بنا ہوا ہے، ماں سے چھوٹے رکھے اس لیے قتل کر دیا گیا، تیری ماں سے قتل کیا گیا، تیرے جانے والے کو قتل کیا گیا، اور تیرے مقدر کو قتل کیا گیا، اور ہم سنا رہا ہے لنگ سمے کا کثرت میرا ہی رہا، ایک جانے پر پانی کے ایک قطرے پر اگر تیرا نام ہو گیا موت کے فیصلے کو ساتھ لگانے ہوگی جو تیری روح کے حق کرے، دانے مانی کا نام ختم ہو چکا ہوگا، دنیا میں پوری دنیا اور دنیا میں پوری ملکی اور دنیا میں پوری اللہ کی عزت و جلال کی قسم تیرے حسن کے دودھ کا ایک قدم بھی نہیں اتار سکتے، جا آپ کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ ایک نارا لگ رہی ہے، ماں ایک نارا لگ رہی ہے، اور ایک پانچ دور ہر شریف کے اتر جائے اللہ نے ہمارا کے ماں کو کہہ رکھا ہے، یہ دودھ نہیں میرے جائے گا ہر شریف کے لیے اترے گا،
سارے چیزوں کو خود کر لینا. ہمارے مال کو اللہ نے نہیں کیا, ہماری سارے اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا, لیکن آج مسلمانوں کی حالت کیا ہے, ادار لوگ کاروبار چل رہا ہے, کارخانہ چل رہا ہے, یہاں کی طرف آج مسلمان دنیا سے اللہ ہو جائے کے لیے اور دنیا کے لیے کچھ کیا کریں گے اور دنیا کے لیے دنیا کریں گے مجبور سے خدا کے نام چل جائے گی تو اور کیا ہوگا, خدا کی سرکار مل جائے گی اور کیا ہوگا, اور ہم سب غریبی ہم کریں گی اور کیا ہوگا. اللہ کی قسم اگر ہم اپنے ایمان پر قائم قدم رہیں گے, اللہ کے شوہر کر دیں گے, ہم زندگی میں تیرے سے نہ آ سکے آسان کی قرآن کر دے ہم سارے دن کے طریقے پر چل رہے تھے, اللہ کے قسم اللہ کی قسم نہ ہم کی مجال ہوگی نہ اس کے ساتھ مجال ہوگی, نہ جان کر لے کے مجال نہ اس کے ساتھ مجال, نہ جس کی جسم ملیں گے ہمارے گھروں کو بچوں کا آپ کو صاف رکھیں گے, ہمارے گھروں میں شادی ہوں گے, ہمارے رکھوانے ہوں گے, کیا بتائیں گے جس قوم کو جو ہم سمر آتی ہو, جو ہم نسبت ہوتی ہے, جو ہم سمر آتی ہو, جو ہم کتنے کا دیکھ آتی ہے, آج قوم کے لوگ مسلمان عورتوں کی آگے بندی دے رہے مسلمان نوجوانوں کو ابھی ہم گھر کے اندر ڈال لے ان کے اوپر جھوٹے کتوں کو چھوڑے ان کے اوپر ان کے سامنے کتوں کو کہا ڈالے تو یہ جان لے کیا ہو رہا ہے, ابو علی جیل کے اندر مسلمانوں کے ساتھ دعا کرانے گئے کہ جیل کے اندر مسلمانوں کے ساتھ کیا ضرور ہو رہا ہے, ان دنیا کے اندر مسلمانوں کے ساتھ کیا ضرور ہو رہا ہے, کتنا بڑا مسلمانوں کا نوجوان سب کا جیلوں کے اندر بغیر کسی رسول سے بغیر کسی غلطی سے اور جیلوں کے اندر چل رہا ہے زندگی گزار رہی ہے, اور وہ ہے جو چیز کی زندگی گزار رہی ہے, ماں باپ ہے اور وہاں دیش باہر کی زندگی گزار رہی ہے, باپ کے بند کے بعد کتنے نوجوانوں کو گرفتار کیا گیا, کتنے کی زندگی کو کروڑ روپیہ کیا گیا, بنارس کے اندر بم دھماکہ ہوا ایک خاصی ملا, ہر گھر کے اندر بم دھماکہ ہوا ایک خاصی ملا, حیدرآباد کی مسئلہ میں کسی اندر ہم دھماکہ ہوا ایک خاصی ملا, وہی بم دھماکہ اگر بامبے کے اندر اس انتظام کے اندر کیا جاتا ہے کہ ہمارے انڈیا سے گھر ہو بتا کو رکھا جا رہا ہے, رام لندا سے کوئی پور چیز کو رکھا جا رہا ہے, اور انسان کی آگ میں بھر کر کوئی جنون کوئی گھر کام کر دیتا ہے, پورے بمبئی کو آگ لگا دیا جاتا ہے, پورے گجرات کو آگ لگا دیا جاتا ہے, نو اور شہروں کی آبرو اور عزت کا سنوارا کیا جاتا ہے, آج کیا ہو رہے تھے خدا کر کر ہمیں اس کو ہوا میں اڑا کر جس لیے شروع کر اس کو آگ لے کر سسٹم دیا جا رہا ہے, کیا ضرورت ہے آج ہماری یہاں ہے اس امت کے اندر آنے کی پیغمبروں نے دعا نہیں کی, حضرت عمر فاروق علیہ السلام نے کہا اے اللہ میری شان شریف کو لے لے, میری چوڑے کو لے لے, میرے پیغمبر کے مقام کو لے لے, میرے نبوت کے حصے کو لے لے, اللہ نے کہا کیا چاہو لے لیتا, تو حضرت عمر فاروق نے کہا سب کچھ لے لے مجھے محمد کا قدم کو سنانے میں بھیج دو, یہی وہ بنا جو بھگوان کا نام لے کے جیل کے اندر چل رہے, یہی وہ بنا ہے جو چندر سے پتار لے رہے ہیں, یہی وہ بنا ہے جو میرے ماں کے گھر کے اندر پھٹے ہوئے ہیں, یہی وہ بنا ہے جن کے گھروں کے شہروں کے اندر سو رہے ہیں, حرام کے روپ کے لے رہے ہیں, حرام کے بچوں کو پیدا کر رہے ہیں, یہی وہ بنا ہے جن کے چہرے یہی وہ بتا کے چہروں کی طرح ہے, یہی وہ بنا ہے آخر کے جن کے نماز میں ہر سواروں کے نماز میں پوجا کرنے والوں کے لباس میں گائے بازا کی شاہ کے لباس میں ارے علیہ السلام دیکھ رہے تھے تو دعا کر رہے, ارے علیہ السلام دیکھ رہے تھے تو دعا کر رہے تھے, پہچانے کے مقام کو پہچانے کے درجے کو جو تجویز اللہ کے حبیب نے کہا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی لکھن کی نظر حضرت فاطمہ کے زہرا اس کرنا ہوگا نام آپ پر رحمت فرمائی, اس
تنظیم کا نام کرتی ہے لاگنی اور اس کا پہلا بول بھاگنا ہماری حیرت کو کیا کہیں گے, ہماری حمیت کو کیا ہو گیا, ہمارے دیش کو کیا ہو گیا, کون سنے گا کسی نے کسی کا رہا ہے, کون کسی کے اندر آپ سب کے اندر پڑے ہوئے ہو کہ تم نہیں جانتے کہ تم لوگ کے اندر رنگی سمجھتے ہیں اپنے کسی کو چڑھاتے ہیں اپنی قسم کی نماز کرتی ہے اور ایک رنگوا اس کے ماننے کو دیکھ کر سبحان اللہ سبحان اللہ ہوتا ہے, یہ سب سے لے کر نہ نہیں کر سکتے بات ہے آپ جانتے ہیں مہاراشٹر میں بمبئی میں
کی بار ہوا کرتا تھا, قلم خانے چلا کرتے تھے, مارا ملا کی سرکار نے اس کو ختم کر دیا. اور اس کے بعد ایک واقعہ پیش آیا کہ جیوار کی ایک اور جو کام کیا کرتی تھی, ناچا کرتی تھی, جراب کیا کرتی تھی اور محسوس کو چلایا کرتی تھی, کہ بچے سے اغوا کر دیا گیا. بچے کو اغوا کیا جاتا ہے, وہ کڑے بچوں کے بچے کو اغوا کیا جاتا ہے, کتنے کیا جاتا ہے اور بچے کے بدلے میں لاکھوں روپئے طرف لیے جاتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جس بار میں کام کرنے والی عورت, اس ناک میں سمجھنے والی عورت, اس کے بچے کو اغوا کر رہے ہیں. اور وہ کیا دے گا, کس کرنے والے کو کیا ملے گا, یا سیو کرنے والے کو کیا ملے گا. ہم بھی بڑے تعجب میں تھے, میڈیا میں بھی تعجب میں تھی, لیکن جب تک اس کے اندر جایا گیا پتا لگا کہ صرف معاملے کے جس بار بند ہوئے ہیں, شرافانے لاکھ جانے کے لیے بند ہوئے ہیں, دبئی میں کاروبار اور پاکستان اللہ کی ممالک کے اندر ان کو ایک اعتراض کر کے یہاں بھی کرنے کے لیے بلایا جاتا ہے, اور ایک لاکھ ہندوستان کے 40 لاکھ روپئے دیے جاتے ہیں. میں اور جو ہمارے ساتھ کہہ رہا ہوں, کیوں نکاح کرتے ہو جنت کا, کیوں کرتے ہو جنت کا, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعرہ یہ تمام کی رسم ہے. جو دینا ہو دو, لاکھ روپے دو, ہزار لگا روپے دو, یہ دوسری بار دے رہے ہو. آج کے زمانے میں شہر میں آپ کے علاقے میں کیا ہوتا ہے بتانا, ایک معاشرے کا پھر اگر نفر کر دیا جائے تو یہ دیکھ ہوگا ہم نہیں دے رہے, لینا دینا کیا ہے, لیکن میری دینی کو عزت کرنا پڑا ہے. جو دیر عزت کی اس دائرے کی نہیں ہے, اس مجلس کی نہیں, اس کانفرنس کی نہیں, بلکہ یہ جنگ کی جناب محمد رسول اللہ کے اندر کی ناک کی اور اس نام کو برداشت کر سکتا ہے. جنگوں کی قیمت میں کچھ قیمت ملے اتنا سامان کی قیمت میں چلا رہے ہیں. ہم کون کون سی باتوں کا تصویر کریں گے, کیا نام ہے ہمارا, کیا لڑکا ہے ہمارا, اور کس قسم کی حیرانی کی طرف گزار رہے ہیں ہم, کتنا دور چلے ہیں ہدایت سے, اسلام سے کتنا دور چلے گئے ہیں. اللہ کی کتاب سے جانے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے حدیث پاک میں نہیں فرمایا آ رہا ہے. اس وقت وہ آئے گا کہ مسلمانوں کی سرطرف تو ہوگی لیکن ان کا غیر ہمیں پوری بڑھے گی, جیسے جس کا خان پر دوسرے لوگ ٹوٹ پڑا کرتے ہیں, جس کا ہم ملک کو ملک کو ہزم کرتے ہو, جس کا ہم کسی کو گرفتار کرنا اس کو گرفتار کر لیا. ارے مسجدیں غیر ہوتے ہیں, مسجدیں ہماری ہیں, مسجدوں میں بم رکھا جاتا ہے, مرد ہمارے لوگ ہیں, چندی بھی ہمارے لوگ ہیں, جتنے میں دخل کر رہے ہمارے لوگ ہیں. اس کے بعد پولیس پڑی ہوتی ہے, اس پولیس پڑی کے اندر اس مسجد کے دن دھماکے میں جتنے لوگ رہی ہوتے ہیں ان کے سننا کے بعد پولیس پڑی کے اندر مسلمانوں کی صحیح ہونے کی ہوتی ہے, جس کے سننا کے بعد دخل ہونے والوں کی ہوتی ہے. کچھ کیا ہے ہمارا, کیا کیا ہمیں اللہ کا گھر ہے, نواز مدن ہو بند ہونا کا ہو گیا تھا, شہید ہونا من کا قصور, دخت ہونا قصور, اللہ کے گھر سے اپنے گھر کی طرف جانا قصور, کون کون بن والی زندگی, کیا ضروری تھی, کون کون بڑی تھی, کون کون بڑی گا, دستور کیا ہے, قانون کیا ہے, پہلے ہماری بڑی کی جاتی ہے, پھر اس کے بعد ریزولوشن بولیا ڈال کی جاتی ہے, لاٹھی چارج کو کیا جاتی ہے, پھر اس کے بعد پانی کا پکوانا لگایا جاتا ہے, پھر اس کے بعد جھارکھنڈ کی جاتی ہے, میرے سرے سے آگے آتا ہے, ہر چیز کا کون سا پہلا حیدر آباد مکہ مسجد کے سامنے کیا گیا, کیا لاٹھی چارج کیا گیا, کیا ہماری کون سی زندگی ہم ہندوستان کے اندر گزار رہے ہیں, کیا مقام ہے ہمارا, کیا درجہ ہے ہمارا, جنگلوں کے جانوروں نے ہماری بات کو تسلیم کیا تھا, حیوانوں نے سر
جانا افریقہ کے جنگلوں میں صحابہ گئے اور کہا ہم اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم رسول اللہ کا سنت کے غلام ہیں یہ کہنا تھا میں جبرائیل کو بیان کرتا ہے تو جانور اپنے گودوں میں پتھر لے لے کر اس جنگل کو میرے خالی کر دیا جانوروں نے آباد کی غلامی کا حوالہ دیا تو جان کو تسلیم کر لیا یہ سوچا یا پھر آپ کے مجسمے بنا کر ان کی پوجا کرنے والے قوم ہمارے شہروں کو کیوں مانتی ہے ہماری قوم کو جہاں کاری کو کیوں لے رہی ہے دنیا کے اندر عالم کے بچے پر ہمارے پاس ہم سے زیادہ ممالک ہے کچھ سارے بچوں سے زیادہ اسلام کے لیے کسی ملک کے اندر سب ہندو کو ستایا جا رہا ہے کسی ملک کے اندر کسی ہندو آدمی کو لوٹا جا رہا ہے کسی ملک کے اندر مسلمانوں کے پریوار باندھ کر ان کو کہا جا رہا ہے کہ پکڑو ہماری تو مدد کر لو ہوں کہ جہاں ہے پھر جاتے ملے ان کو مدد کر ڈالو کسی ملک کے اندر کسی مندر کو بھایا جا رہا ہے یہ وہ ہندوستان ہے نہ ہندو اس کا مالک ہے نہ سکھ اس کا مالک ہے اس ہندوستان کی آزادی نہیں اس ہندوستان تحریک کی آزادی نہیں اس ہندوستان کو ایران کے طور پر نجات دلانے میں اللہ کو سب کو چلا رکھ سکے ہم ان برادران کو بدل دیں اتنی قربانی آ رہی جتنا کہ ہمارے آبا اور قربانی آ رہی اگر اس کے اسلام نہ ہوتے اگر اس کے نہ ہوتے اگر اس کے آزادی ہمارے دیا گیا ہمارے جنہیں پہلے کے اندر آج کے اندر روشن کر دیا گیا ہے قربانی نہ دے کے اللہ کا بدل ہندوستان آزاد نہ ہوگا ہندوستان کے اندر ہم سروکار کے حصے سے رہے ہندوستان کے اندر ہم جانا حصے سے رہتے ہیں ہم برابر سے آسان جواب رہے ہیں ہندوستان کے دور گھر پر ہندوستان کے نیشن پر ہندوستان کے دور گھر مسلم پر ایسے نہیں برابر رہا ہے جو کہ برابران ختم رہا ہے اگر کوئی رہتا ہے یا تو ہندوستان چھوڑو پاکستان جاؤ یا پاکستان جاؤ پاکستان ہے ہندوستان کی آزادی کی تاریخ سے لے کر اب تک کی تاریخ اٹھا کر دے گئے اب تک کی تاریخ اٹھا کر دے گئے ہندوستان کی جمہوریت سے کس نے سلوانا کیا نسل لوگوں کو کس نے اٹھایا رنگ پٹریوں کو کس نے اڑایا کس نے کنڈکٹری سنی کی اور کس نے چاہے ہوئے ہتھیارات کو منایا کس نے نیت دے کر دہشت گردوں کو بھارت سے ہندوستان کے اندر آنے دیا اور کس نے کشمیر کی لڑائی مردوں کو دوسرے کا سودا کیا کسی کو کوئی کا سودا کیا کون ہمارے پر حوالہ کر رہا ہے کون کتنے کو دشکوں کا پتالا کر رہا ہے کون سینوں کا پتہ کر رہا ہے کون سچی بالیاں بنا رہا ہے کون اناج کے اندر ہلا کر رہا ہے کون بیماری بتا کر دیکھ لو کون خوشی اٹھا کر دیکھ لو ہم آنے والے ہیں اسلام کے جس کے معنی ہیں سلامتی کے ہم جو مانتا ہے اسلام کو اس کو کہا جاتا ہے مسلمان اور مسلمان کے معنی ہیں سلامتی کو ماننے والا اور مسلمان کا نعرہ یہ ہے صبح میں دو بہت میں شام سے گلمانی نہیں بلاسر لوگ نہیں گلمانی نہیں گلمانی کا سلسلہ صبح میں بخیر ہو تو بہت میں سے مر جائے بلاسر لوگ کا سلسلہ تو بہت میں سے مر جائے تو صبح میں مر جائے جس مذہب کے نام اس کا نام اسلام جو مانتا ہے اس کا نام اللہ اس کا نام یہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کس پر سننے والے ہے سننے والوں پر کہنے والوں پر خدا کی طرف سے سلامتی نازل ہو خدا کی طرف سے رحمت نازل ہو خدا کی طرف سے برکت نازل ہو سلامتی کا
کہ مسلمان کرانی سے کرانی، کرانی سے کرانی، اور جاری سے جاری، بدمان سے بدمان، اللہ سے بے حرمتی کر سکتا ہے؟ کوئی انکار مانا ہو گیا اور اس انکار سے جس کیا گیا تھا ایک بلال کے نام سے، غریب کے نام سے میں ہمار سے انکار کر سکتا ہوں، غیر کے نام سے میں کون سے انکار لے سکتا ہوں؟ میرے من راضی خاصی کو کیوں کی جاتے ہیں؟ ذرا ہم مناتا ہوا جس کی وہ باندھے تھے جو بیٹھے ہوئے ہیں پوری بندے کو اس کو اتار دیا گیا، رات کے چھ بجے بھائی بجے مسلمان نوجوانوں کو گرفتار کیا گیا اور وہ گرفتار کیا گیا جہاں حیدرآباد اور مکہ مسجد سے وہ دھماکے کے بعد کتنے مسلمانوں کو گرفتار، کتنے خاندانوں کو گرفتار کیا گیا، الٹا مسلمانوں کو گرفتار کیا گیا، مسلمانوں کو گرفتار کیا گیا، یہ کیوں آئی ہمارے بھائی، یہ کیوں ہوا ہمارا درجہ؟ ہمارا مقام تو یہ ہے، روایت میں آتا ہے ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سجدہ کیا اللہ کے دربار میں، کس کا سجدہ؟ میرا اور آپ کا سجدہ نہیں، میری بھی اور آپ کا نماز روزی اور ریاکاری کی ہو سکتی ہے، میرا اور آپ کا حج جس لڑے کا ہو سکتا ہے، میری اور آپ کی عبادت ریاکاری کی ہو سکتی ہے، لیکن فرشتے اس کے اندر بھی گناہ نہیں کر سکتے۔ کلام پاک اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا لا یعصی اللہ ما امرہ فیفعل لما یؤمرہ، اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتے ہو، اللہ نے جس کو بادلوں پر لگا دیا ہو بادلوں کے بیچ میں، اللہ نے جسے تجدید میں لگا دیا ہو تجدید کر کے ہوتے ہیں، اللہ نے جسے روکے میں لگا دیا قیامت کے روکے میں ہے، اللہ نے جسے سجدے میں لگا دیا وہ قیامت تک سجدے میں ہے، اللہ نے جسے ثواب پر لگا دیا وہ قیامت تک ثواب میں ہے، اللہ نے جسے ہمارے دیسی کتابوں کے پیچھے لگا دیا کہ دنوں کو ان کے دنوں کو آواز کے دربار تک پہنچانا وہ اس مٹی پر لگے ہوئے ہیں، اللہ نے جس پنکھوں کو لگا دیا کہ مجھ سے کیا کرے کا دل ہے اگر دعا کرے تو ہماری دعاؤں پر آمین کہا کرے، لا یا حکومت اللہ کو نافرمانی نہیں کر سکتے، کیا کریں گے ہماری نماز ریاکاری کی، ہماری عبادتوں میں خوف، قیامت میں آنے کے بعد کا اتنا ہوگا، ابھی کے پاس میں آنا ہے بہت سارے عبادت کرنے والے اللہ کے دربار میں کہ ہاں پہاڑ کی اقدار میں عبادتیں لائے تھے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ عبادت کو دھوم بھی کرا اڑا دو اور ان بندوں کو جہنم کے اندر پہنچا دو، نماز اللہ کے راضی، نماز پڑھنے والے ہوں گے آ کر، عبادت کرنے والے ہوں گے آ کر، اللہ کا شکریہ ادا کر، اللہ تعالیٰ ہزاروں نے مجھے اپنی عبادت کے لیے منتخب کر دیا، اللہ نے لاکھوں نے مجھے اپنے سجدے کے لیے چن لیا، یہ حضور کام نہیں آئے گا، یہ تصور کام نہیں آئے گا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سلام کے پتہ اللہ تعالیٰ نے کہا اے جبرائیل میرے حضور سجدے میں آ جاؤ، تو سجدے میں گئے، کتنے مہینے، کتنے سال، ایک مہینہ نہیں، دو مہینہ نہیں، چھ مہینے سے ہی نو مہینے نہیں، ایک سال نہیں، دو سال نہیں، علاج میں آتا ہے 77,000 سلام اللہ ہمارے تعالیٰ کا آپ نے سجدہ کیا، کوئی مانگ نہیں ہوتے، میری مدت اور آپ کی عمر کیا ہے؟ ہم کون سی چیزیں، شوگر کی بیماری، ٹی کی بیماری، ملیریا کی بیماری، تہوار کی بیماری اور کینسر کی بیماری، دنیا بھر کی بیماریاں انسان آج کا روز کم کھاتا ہے اور دوائیاں زیادہ استعمال کرتا ہے، پانی کم پیتا ہے اور پانی زیادہ استعمال کرتا ہے، انہیں کیا کوئی چیز کام میں چلا گیا، کوئی مشکل کام میں چلا گیا اور بڑے ہو گیا، ایک کنسی مارا اس سے زیادہ تو نہیں جائے گا، لاجنا تھا ہے جو بڑی اسرائیل ہے، ایک بچہ مر گیا اس کی عمر 300 سال کی، بچے کی عمر 300 سال کی، بڑے اپنے زمانے کے پہلے سے کہا اور کہنے لگی یا اللہ اللہ سے کہو اے پیغمبر مجھ سے کیا کہا ہو گئی کہ 300 سال تک تیرے اللہ نے بچے کو اٹھا دیا، پچھلی امتوں سے لوگوں کی عمریں کیا ہوا کرتی تھی، 300 سال تک بھی بچہ بڑا ہوا کرتا تھا، 700-800 کی عمر میں نوجوان ہو جا رہے پانی ہوتا تھا، ایسی عمریں اگر آج کے نوجوانوں کو ملتی، آج کے مسلمانوں کو ملتی، بیماری رکھ کر آج کی بیماری ایسی ہے کہ فجر کی نماز کے بعد اچھا رہا اتنا بھی گارنٹی نہیں ہے، نہ کیا کھاتے اچھا رہا چائے بھی گارنٹی
نہیں ہے. تاری حال کی دعوت کا جھٹکا لگا, دعوت میں حاضر کی جانتی نہیں, آج کے تین بیماری ہوتی ہے, کبھی سواد حالات ہو سکتا ہے, اور ہر ایک میں کام کر رہی تھی, کبھی بھی مریض جڑ سکتا ہے, اور اللہ کے گھر کا آنا نرمان بن سکتا ہے. اتنی بیماری آ رہی ہے, اتنا اللہ ہمارے کارن میں محبت کی طرف رہی تھی, یا عورت کون سی دھوکے کے اندر کھڑا ہے, کہاں تین سو سال کی عمر تجھے چھوٹی لگتی ہے. میرے پیغمبروں میں سب سے آخر ایک پیغمبر آئے ہیں, میں جن کو بھیجوں گا دنیا میں ہدایت کے لیے, وہ پیغمبر کا نام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہا کہ پیغمبر کی عورت کو بتا دو, جلانا دے دو, اس پیغمبر کی امت بھی جو عمر ہوگی وہی حسن پینسٹھ سال کی ہوگی, یعنی وہ کبھی پینسٹھ سال کے اندر باہر ان کا انتقال ہو جائے گا. اور اس نے تعجب نے کہا اور پیغمبر سے پوچھا کہ جب اس امت کی عمر پینسٹھ سال کی ہوگی وہ کھانا بھی کھائیں گے, وہ پانی بھی پیئیں گے, کاروبار بھی کریں گے. اللہ کی عزت و جلال کی قسم, کتنی کم عمر کے اندر خدا کی کیا عبادت ہو سکتی ہے. اگر اللہ مناسب کے اندر بھیجے گا, اللہ کا قسم نہ کھاؤں کی سنوں سے ہمیں کا ذکر کرتے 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 میری ماں کی ذکر کے اندر ہو جائے گی. یہ ہے آج ہماری عمر کا حال. ارے دیوئی والے بھی بڑا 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 70,000 برس سے جیل سے گئے. اللہ تعالیٰ نے آج نہیں دیا اٹھائی تو جنہیں نبی کا نے سوال میں سر اٹھایا تو پوچھا کیسے لگ رہا ہے. جنہیں نے فرمایا اے اللہ مجھے معلوم ہوتا ہے کہ مجھ سے پہلے جب کائنات کے تو نے پیدا کیا اور میرے بعد قیامت تک آخر تک جو کہ تین مخلوق کو پیدا کرے گا اتنا بڑا سجدہ کرنے والا کسی اور کو تو نے پیدا نہ کیا ہے نہ پیدا کرے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کئی نہ گنا کرنا ذاتنانا ایسے یہ عزت پسند ہوتی پسند کون کون کر کے ساتھ پیتے ہوتے ہیں, کون کون کی نمازی کرتے ہوتے ہیں, تمہاری وجہ آج کس چیزوں کے قدم پر چل رہی ہے, تمہارے گھر جانا ہے کیا ہے, تمہارے لوگوں کا نواز کیا ہے, حیا کیا ہے, کیا ہے, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑا آپ حضرت علی کو بلایا, اے علی ساری زندگی میں آپ کو پریشان کرتی رہی, اللہ کے لیے مجھے معاف کر دینا, خدا کے لیے مجھے کیا خبر کر دینا, اے علی میری موت کے بعد آپ کے چھوٹی کی گنتی ہے, یہ چھوٹی کی درخواست ہے. علی نے بتایا حضرت فاطمہ کے سہارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آدموں کو بولتے ہوئے آپ نے کہا میری فاطمہ بتائیے کیا پریشانی ہے آپ کی, آپ کے لیے کیا مدد کر سکتا ہوں. حضرت فاطمہ کا چہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آپ کی عورتوں کا نام کیا ہے, اسلام کو چھوڑا, قرآن کو چھوڑا, فلموں میں کام کرنے والے لوگوں سے کلاس کو اپنایا, یہ تمہارے پہلے یہی عزت میں آج ہماری آنکھوں کے اندر کھیل رہے ہیں, جس
لوگ جان ہو جاتے تھے آئے ہم کس نے سبق دے رہے ہیں حلوان سنے رہے ہیں آج حلوان میں تو مدد ہے بنتی ہے سوال کی بیٹوں پر تین منزل میں سنی آ رہی ہے کہانے میں دیے جانے والے پہلے کے سر کے اندر جہاں روزگار رکھتا ہے پڑھانے رکھتا ہے جب تک کسی کا سیون نہ کرے کسی وقت کو بڑے والا کا فرق نہیں دیکھ سکتا میری ماں تیرا مقام تو یہ تھا کہ ماں بن کر تیرے کرموں کے پیچھے جنت کی بیوی بن کر شوہر کے لیے ایمان کو مکمل کرنے کا درجہ تھا بیوی بن کر ماں باپ کے لیے نیت بن کر جنت کے جانے کا وسیلہ رہا بھائی بھی بن کر بے بہن بن کر بھائی بن کر جنت کے جانے کا درجہ رہا اور آج کے گھر کو کما کے بڑے جنت کی تصویر آ رہی چلو تم دیکھا ہے کہ مندی تصویر آ رہی ہے وہ کرموں میں اپنی حیا کا پودا کر رہی ہے اس وقت لوگوں کے ہاتھوں کی عزت کا پودا ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے حضرت فاطمہ نے کہا رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے علی ساری زندگی میں پریشان کرتی رہی ایک بار ہے ایک درخواست ہے علی روزے ہوئے دن سے لگے فاطمہ میں آپ کی خدمت ساری زندگی نہ کر سکا ہوں آپ جو جنتی عورتوں کی سردار ہیں مجھے جنتی کا سفر کے میرے نظر ہیں نقل دیر ہیں آپ ہم سفر کے جاتے تو تمہارے چہرے کو چیک کر جاتے آپ کے سفر سے آگے سب سے پہلے تمہارا چہرہ دیکھتے آقا آپ کے ہم کو اپنا ہم سمجھا کرتے تھے آپ کی اولاد سے جو بڑا محبت کیا کرتے تھے حسین الدین تمہارا نہیں کہا بتائیے فاطمہ میں آپ کی کیا ہمت کر سکتا ہوں حضرت فاطمہ نے کہا میرے مرنے کے بعد میری اولاد کو دیکھ لینا میری نمبر کیسا ہے میرے اولاد کو دیکھ لینا میرے کاروبار کو دیکھ لینا میرے گھر کو اللہ کو دیکھنے والا ہے نہیں وہاں دیکھنے والا اللہ ماننے والا اللہ روز دینے والا اللہ حلال دینے والا اللہ موت دینے والا اللہ عزت دینے والا اللہ جنت دینے والا اللہ اللہ وہ تو عزت من بچا وہ تو جن من بچا جیو لے کر کرو تم جو نئی رقم نہ رقم جو نہار اپن لے وہ تو خود ہر جگہ مل گئی وہ تو خود ہر جگہ مل گئی جن سے راست نکالنے والا راست سے جن کو نکالنے والا مردوں سے زندہ پیدا کرنے والا جنوں سے مردہ پیدا کرنے والا عزت دینے والا جنت دینے والا اللہ ہے آپ انسان کے فائدے اپنی بیوی کو پالتا میں اپنے بچوں کو پالتا مرد اور حیثیت کرتا ہے میرے بچوں کا خیال کر دینا میری نانی کا خیال کر دینا اگر وہ پاؤں میں کہا اگر پاؤں کرانا یہ نہیں کہا آپ نے فرمایا ابھی ساری زندگی تو آپ کی وہ خدمت کرتے رہے اس بیوی کی خدمت ہے کہاں ہوگا فرمایا کہ ابھی جنازہ اٹھانا تو رات میں اٹھانا اے علی سفر کرنا کہ میرے سفر کے اوپر ایک چادر کو کام دینا اے علی اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے میری پرورش فرمائی اور جیسے میرے اوپر نگاہ درد فرمایا اے علی اللہ کی قسم اللہ کی عزت و جلالت کی قسم نہ غیر محرم کو پہنے دیتا ہے نہ غیر محرم نے میرے سائے کو دیتا ہے اے علی میں چاہتی ہوں کہ میری موت کے بعد میرے کمر کو بھی پیدا دے دیتا ہے یہ نمایاں جو ہے یہ شرم کے بیچ تمہارے لائے جاتے تھے یہ حیا کے بیچ میں تمہارا بیان کیے جاتے تھے تو موت کے بعد اپنے چہروں کی حفاظت کے لیے تھی آج تمہاری عزتوں کو یہ دنیا عالم ہم دل میں قبر مت کرا ہمارے بڑے اللہ اللہ کے قرآن میں کہا ہمیشہ کی جنت ہمیشہ کی لانے بن کر ہے میری ماؤ بہنوں اپنے مقام کو پہچانا اپنے درجے کو پہچانا تم اگر صحیح ہو اور یاد صحیح ہے ابو جہل کی گود میں پرورش پانے والے لڑکے کا نام ہے اکرما اکرما جو ابو جہل کی گود میں پرورش پائے ابو جہل کا نام مکہ کا جانتا ہے آقا کا دشمن اسلام کا دشمن حسن والے کا دشمن دشمن کی گود میں پڑا لینے والا دشمن کی گود میں پرورش پانے والا چار بچے گول ہو جائے گا کیا نبی کا چاہنے والا ہو جائے گا کاروبار ہے جو ہم خدا نہیں اور یہ نشے والی تھی اور جو ہندوستانی تھی ماں بابا کو یہود بناتے ہیں ماں بابا کو دشمن رسول بناتے ہیں ماں بابا کو عورت رسول بناتے ہیں یہ سب جو ہے ابھی کے کاروبار ابھی رہے اپنے بیٹے کی تربیت کا عزت دیا ہوگا
جس میں نے رسول بنایا ہو یا نہیں بنایا ہو، اکرما کی شادی ہوتی ہے، شادی کے بعد اکرما کی بیوی کی ماں لے آتی ہے، پتے بچہ ہوتا ہے، اعلان ہوتا ہے، ایک دشمن کو گرفتار کیا جائے، ایک دشمن کو سامنے لایا جائے، حالانکہ اللہ نے رسول پاک کا بدلے میں کسی سے انتقام نہیں کیا، کسی سے بدلا نہیں کیا، فرمایا اللہ نے تم باہر نام لیا اندر اوپر آ اپنے دوپٹے کو نکالا، آپ کے سر سے اچھا کر کام لیا، فرمایا آپ آپ کے سامنے سے پردہ نہیں کیا کرتی، میری عزت کے لیے، میری حرمت بن گئے تھے، میری آنکھوں کے لیے، میری روح کے بن گئے، میری سانس بن گئے، تم بھی دوپٹے کو میں نے آپ کے قبضے کے لیے ڈال دیا ہے، اللہ کے نبی نے کہا آہا جان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی بتا آپ کی کیا کرنا چاہتی ہے، اس طرح کی بیگم نے کہا نہ مجھے شوہر چاہیے، نہ مجھے جان چاہیے، نہ مجھے چنتا ہوا گھر چاہیے، میرے آقا، میرے مولا، میرے عزت کو، میرے آبرو کو، میرے عزت کو، میرے خاندان کو، میں اپنے جسم سے روح کو نکال کر آپ کے سامنے میں ڈال دیا ہے، میرا اللہ علیہ السلام کے شریف کا پودا کر چکا ہے، میں یہاں سے بھاگنے کی تیاری ہے، آپ سنا دیں، آپ کے لیے باقی کا پیغامہ دیں، اتحاد کے ظاہر ہے، اتحاد کے ہر کے اندر راستے میں باقی دیتا ہے، آپ کے پیدا سرزمین کے اندر پتھر دے کے اگر آپ اجازت دے اللہ کے نبی نے باپ کا سمجھ سے فرمایا جاؤ بیٹیا ہم تمہیں اجازت دیتے ہیں تو اکرما کو لے کر آتی ہے، لیکن اکرما کرتے رہتے آتے ہیں، کبھی میری پتاری ہوتی کبھی میری فصل فصل دوست رہتی، اللہ کے نبی نے باپ کا سمجھ فرماتے ہیں اکرما کیا چاہتے ہیں، تو اکرما نے کہا ایسا مت کا سمجھ آج ہمارے لیے آج جنما کا آج یہ خیال لیا، فرمایا ہر چلو اللہ اللہ مجھے بتاؤ ابھی گھر کے کھانے میں اسلام کے خلاف روشن کیا کون سی بات نہیں محرم کی بات نہیں جو دین بن کر اپنے شہر کے اوپر کے اوپر پیدا ڈالا اور اسلام کی سما کو روشن کیا، آگے میں تمہیں بتا رہا ہوں ان کی بہن میں اگر کلام اسلام اس کے اتحاد جائے تھے نہ زبانی ہوتی تھی پتھر کھا کر چہرے کا خون سمر گیا تھا، کوئی آسان عورت کی طرح سن کے نہ دیتی کمزور عورت تھی، لیکن عمر کے سفر کے کام میں جو بچی نہیں تھی پہاڑوں میں بڑھانے کے بعد اگر سمجھ نہ بولی احمد اللہ
ہے آپ جاتے ہیں دعا کے لیے تو بچہ کہتا ہے اگر تم جانے تھے تو دعا آگ میں کریں اس کی دعوت کرنا چاہتا ہے اگر تو سمجھا کہ ماں باپ نے بچے کے گلا میں آپ کی چھوٹی چھوٹی صورت ہے کرنا چاہتے ہو تو کل ہوگا کل بنا دعا ہوگا اپنے بھی بچہ بننا چاہتا ہے آج کے نوجوان کو پوچھو کون کس نے رنگ بناتا ہے کون اس کے طرف لیتا ہے کس سے میرا لگ جائے کامیاب ہوئے کس سے میرا اتنا کام ہوئے آج ہمیں جو رنگ نکل رہا ہے کس کے پاس ہو رہا ہے ہم لوگ کو کہاں جا رہے ہیں اور اولاد کیا پیدا ہو رہی ہے نہ ہمیں جانے والے رنگوں کو رکنا معلوم ہے اللہ کا قرآن کیا سمجھ ہے اچھے میرا کیا سمجھ ہے جگہ کے ساتھ کیا نہیں ہے اور کیا بات کرتے ہیں آگاہ کو بلانا پڑتا ہم جو دین آبی رحمۃ اللہ نے کہا کہ ہمیں بچائیے پھر اللہ کی انبیاء آگے بڑھی اس کے بعد آئی سورت انعام اللہ اس کو پڑھ دیا تیسرے پارے کو ختم کر دیا حضرت اللہ کی بھی دیکھی سورتیں ہم پارے کی چیز پارے تھی جو ختم ہو گئی اللہ بڑا علی نام داری بن کتاب لائے ہو گئی کلام پاک میں سب سے بڑی سورت اس کو پڑھنے لگے ایک بارہ ایک بارے ایک تین بارے ایک پندرہ بارے بچے کے کلام صاف کی تلاوت سے سن کر خوش ہونے کے بجائے چہرے پر دے دیا آ گئی میں کھانے کے طالب علم ہو یونیورسٹی کے طالب علم ہو کسی مقصد کے اندر داخلہ دلایا جائے جیسے کی جی اور ہولی سٹی اور گھر میں داخلہ دلایا جائے تو یہ مسلمان کے پاس یہ چکر کے پاس اور یہ مینجمنٹ کے پاس ایک خطرہ اور بنا ہے کلام خاص اور پندرہ پارے کے حاصل کو جسمہ حامل کرانا یہ مزاج میں پتا ہو گیا ہے ہم کسی نام رحمت اللہ لڑے ہیں معلوم جی رحمت اللہ لڑے کے مہاراج ہو سن کے خطہ کیا مزاق کیا میں لگتے ہوئے جو مزاق ہے لیکن ہمارا دن کا پھیلا ہوا ہے میری عزت ان کی عزت ہے اور میری تاریخ ان کی تاریخ ہے تم نے اللہ کی شان میں جتا کی تھی اور یاد رکھو اللہ کے لوگوں کے ساتھ کوئی دیوان کے لیے کام کرتا ہے اللہ کے نام جنگ کرتے ہیں تم نے اولیاء کے مکان میں جتا پریشان ہم نے کسی مدرسے میں بھیجا ہے ہم نے کسی مقصد میں بھیجا نہیں بچے آگے تھے اللہ کا قدم اس بچے کو ہم نے سر میں نہیں کھلایا ہے آپ کے صحیح بچہ جس کے نام نہیں کرا رہے ہیں تو بچے کو لے جا کر کنارے میں کہا بیٹا بتاؤ کہ پندرہ پارے میں اسے یاد ہو گئے تو اس بچے نے کہا سارے کام سو گئے تھا سو گئے بچے نے کہا اگر یہ راز رہے تو میرے اور اللہ کے درمیان اس راز کو پار کرا کرو آج یہ ہے کہ آنے کی حد جا کر آتا ہے جب جب ختم بھی ہو جائے خالی بوتلوں میں کنویں کا پانی ڈال کر وہ دکھانا چاہتا ہے تو میں حج کر کے آیا بامبئی کو نکلنے پسندی کر کے جتاتا ہے میں حج کر کے آیا ہوں چھوٹا سا بچہ ہے میرا پاروں کا حافظ ہو گیا بغیر مطلب گئے بغیر مطلب کو گئے کہتا ہوں اس رات کو میرے اور اللہ کے درمیان رہنے دیں نہیں تمہیں بتانا پڑے گا تمہیں ماں باپ کی عزت کا مسئلہ ہے تو اس نے کہا حضرت بات اصل میں یہ ہے کہ میری ماں کے حلم میں جب آیا اور ایک اللہ نے کیا جان جب جانے میرے جسم کے اندر میرے لوگ ہے کہتے ہیں تو میری ماں کلام پاک کے پندرہ پارے کو پھرا پھرا کر کسی کو دوبارہ دوبارہ پڑا کر کے دی اگر میری ماں اللہ کے کلام کے تین دو پاروں کو پڑھ دی میرے اللہ کی عزت جلالت کی قسم میں تین سو پاروں کا حافظ ہو چکا ہوگا کل دنیا میں آنے والے بچے ماں کے قرآن کو سن کر ماں کے حمل سے اللہ کے قرآن کو لے کر آیا کرتے تھے آخر کے قرآن کو لے کر چلا کرتے تھے آج جادو پیدا ہو رہے ہیں آج مسلے پیدا ہو رہے ہیں آج راجپوت پیدا ہو رہے ہیں آج کے نماز پیدا ہو رہے ہیں آج حکمت اور پیدا ہو رہے ہیں آج حدیثی اور پیدا ہو رہے ہیں سامنے والے مسلمانوں کی چاہیے کھیلنے والے لٹیرے پیدا ہو رہے ہیں آج دنیا آج امریکہ کی طرف بنا کر دے رہی ہے کہ ایک ولی کو پیدا کر دے ایک نیک کو پیدا کر دے ایک امام احمد الیاس کو
پیدا کر دے اس شکل کو پیدا کر دے اس اسلام کو پیدا کر دے تو میں نے آپ کو بتایا تھا اس امت کا مقام ہو جائے گا جبنی رحمۃ اللہ علیہ السلام نے 70,000 سال کا سجدہ کیا اور اللہ نے کہا شاید ایسا سجدہ نہ کیا ہے نہ قیامت کا کوئی کروائے گا اللہ نے کہا جبرائیل ایسے نہ کہنا میں پیغمبروں کا جو سلسلہ بھیجوں گا بنو آدم کے لیے اس میں سب سے آخر میں جو پیغمبر آئیں گے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا آب نہ ہوگا صدیق و فاروق نہیں عثمان حیدر نہیں کوئی جہے ابو ذر کے پاس نہیں کوئی ہم نے مسلم اور رسیہ نہیں اس امت کا ادنا امت تراجم سواری دانی بدران اور ہم کو پائے اجبرین تم دار ہونا ملکت اور ان جلالت کی رسولیائی کے قدر اس امت کا ہونے کا ہے خلوصی کے ساتھ ایک سبحان اللہ کی مقدار ہے میرے حضور سجدہ کرے گا تمہارے 70,000 سالوں کے سجدے سے وہ جنتا بھائی کر جائے گا یہ مقام ہے اس امت کے گنہ گار کا اس امت کے نمازوں کا مقام کیا ہوگا اس امت کے نیکوکاروں کا مقام کیا ہوگا اور کیا جاتا ہوگا میرے بھائی اصلاح معاشرہ نہ تقریر سے ہو سکتا ہے نہ تحریر سے ہو سکتا ہے نہ کانفرنس سے ہو سکتا ہے یہ آنکھیں جانے کے بعد سب سے پہلا کام یہ ہوگا بیٹیوں کی تربیت بہنوں کی تربیت عورتوں کی تربیت صحیح طریقے سے کرو پھر ان کے مدد میں آئے گی ایک تو ہوتا ہے درختوں پر تکلیف لگ جائے تو اوپر اوپر اسپرے کیا جاتا ہے دوائی بھی کی جاتی ہے مسجدوں میں کیڑے لگ جاتے ہیں لیکن ایک ہوتا ہے کہ جھڑنے کی کیا لگتا ہے اس جگہ کے اندر دوائی ڈالی جاتی ہے یہ میرا ہمارا کا مارک یہ اوپر اوپر اسپرے کرنا ہے دوا چھڑکنا ہے مسلم طور پر کیڑا مر سکتا ہے جو جب سے کون ہے پیدا ہو سکتا ہے پیدا ہو سکتا ہے سنتوں کا سب پیدا ہو جائے گا آزاد قرآن کی ادھکاروں کی پیدا ہو جائے گی اللہ کی فتح سے ہم ہمیں نکالا کر کر دیا کوئی ہم سب کو مدد کرنا کوئی ہمارے لوگوں کے مانو جان کو ختم کرنا امت کے نام سے کوئی کام اٹھا دے گا ہمارے نام سے ہمیں کیا اٹھا دے گا ہمارے نام سے ہمیں کیا اٹھا دے گا ہم ہر طرح کام نہیں کرے گا کمیٹی ہمارے پاس آئے گی اور جان ہماری خاص سے قبول کرے گا سیدنا صدیق اکبر اور ہمارے لیے آج یہ آخری واقعہ ہے اس کے بعد اپنی بات کو کرنے دے گا ہے جانتا ہے کہ ہمارے یہاں ہم کو قیمت کی اور ہمارے علاقے کی اور ملک کے مشہور علماء اور مسلم یہاں ہر تقریب کرنا ہے بعض مشہور لوگ آپ کو جانا چل جائے گی کسی طرح سے آنا کر کے اللہ تعالیٰ ہونا ایک مرتبہ بازار ہو گئے حضرت فاروق اعظم عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے دونوں کی دوسرے کو کرا رہے تھے بارے میں کرا کیسے آنا ہوگا حضرت کی خبر نے فرمایا مجھے خریدنے کا ارادہ ہے میں نے کہا بہت مریض بھی آگے سے آیا اس طرح کے دونوں کا خیال مل رہے اب گئے آزاد میں تو دونوں کو جتنی مچھلی چاہیے تھی اتنی مچھلی نہیں مل سکتی ایک مچھلی تھی دونوں کی رقم لوگوں کو مل سکتی تھی تو چنا کے دونوں نے آگے آگے رقم ڈالی کس نے مچھلی کا معاملہ کیا مچھلی کس کا معاملہ کیا اور وہ مچھلی کو خرید لیا خرید تو لیا جو ہزار ڈرنے والی قوم تھی آج لوگ آپ کے مرنے کے بعد میراث کے عمل کر لیتے ہیں میراث کو چلا لیتے ہیں جائیداد کو خرید کر لیتے ہیں مجلس کو تقسیم کرنے کا معاملہ آیا سر کی طرف سے کاٹا جائے یا دن کی طرف سے کاٹا جائے دونوں کا حالات کے اندر اختلاف ہو گیا وہ کہتے تو عمدہ حصہ سن لے لو وہ کہتے تو عمدہ حصہ سن لے لو وہ کہتے تو میں نے معاف کر دیا وہ کہتے کہ تم نے معاف کر دیا لیکن قیامت کے اندر تم کسی کو معاف نہیں کرے گا تم بھی کر لو گے تو میں کہاں جاؤں گا یوم یقین ہو گیا لیکن آپ وہ بھی ماری وہ چاہیے بھی ماری وہ بکری ہندی کو یہ قرآن کہتا ہے تم کی یاد رکھتے ہو قیامت میں کہو گے کہ میرا حصہ بارہ لے کر چلا گیا تو من کو اتنا خرید ہے کہ یقین نہیں دے سکتا تو دونوں گئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہہ دیے کے لیے آئے جناب محمد
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نے کہا لیکن میرے فیصلے پر راضی ہو تو کہا راضی تھا تو انہوں نے یہ غصہ کیا حضرت کسی کے فیصلے کو دے دیا اور یہ غصہ کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا حضرت کے بعد کا وقت تھا دونوں ہمیں اپنے دولت کے دے دے اور اپنی دنیا کو بھروانا میں حکم کیا کہ اس کو تیار رکھے ہم مغرب کے بعد یا اللہ کے بعد جب بھی ہوگا آخر اس کو کھائیں گے حضرت عمر فاروق گئے انہوں نے مکان میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اپنے مکان میں جا کر کے دیکھا سروور کڑاہی کے اندر جو کتنے مچھلی ہے آگ نے اسے اثر نہیں کیا تیل نے اثر نہیں کیا خون سے ایسے کیا ہے سکتا ہے سب لگا ہوا ہے کرے کھانا آخا نے ساتھ کر دیا ایسے کسی کو جیسے پولیس کے اندر کوئلے کے اندر جو ہے مچھلی کو توڑ دیا گیا ہو حضرت فاروق اعظم نکلے کون سی مچھلی ہم لے آئے ان کے ساتھ نہیں وہاں نہیں آیا مچھلی تبے پر رکھی ہوئی ہے پتلی بنا میں نکلے لے لے کے آپ کو روشن کیا جا رہا ہے وہ بھی نکلے دونوں نے پوچھا السلام علیکم وعلیکم السلام بتائیے کہاں جا رہے ہیں آپ کے پاس جا رہا ہوں مچھلی کا ماجرا یہ ہے ایک ہفتے کی بڑی بات آپ نظر آتا تو کہتے گھر میں کوئی ماجرا دیکھ آتا تو کہتے جن میں کوئی بات کے آدمی تو کہتے میرے جن میں محبت کی کمی تھی تو اس کا انتظار کر دیا کوئی معاملہ نہیں پایا آپ کے دربار میں جانے لگے حضرت فاروق اعظم نے کہا یہ مارا تو جس نے کہا میرے گھر میں بھی وہی مارا چلو دونوں چلیں گے اور دونوں گئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آقا نے کہا کام کرنے والے سواروں کی طرح چہرہ نہ جانا
سود سے توبہ کر لے، بے فرمی سے توبہ کر لے، حرام کاری سے توبہ کر لے، یہ زندگی اس کی زندگی نہیں، جہنمی زندگی ہے. یہ قائد آئے گا اور کہا کیا نہ میری توبہ کو تمہیں کرے گا، ہم نے فرمایا توبہ کون کرے گا، تمہیں کون کرے گا. رونے لگے فرمایا کہ میرا گناہ ساری زمین پہ کرتا ہے، کہاں نہ تمہاری توبہ کو قبول کرے گا. پھر کہا میرا گناہ سارا آسمان سے بہتر ہے. اللہ تعالیٰ قبول کرے گا، اللہ رسول ہے، اللہ کی تعالیٰ کو قبول کرے گا. کہا جتنے ستارے ہیں ان سے بھی بڑھ کر میرا بتا ہے، سورج چاند سے بڑھ کر میرا بتا ہے، اللہ کی مخلوق سے بڑھ کر میرا بتا ہے. آپ سے تعجب ہوا، آپ نے قوم کا گناہ کہ بندہ کہہ رہا ہے زمین و آسمان سے بڑھ کر، ستارے سے بڑھ کر، سورج اور چاند سے بڑھ کر، اللہ کی مخلوق سے بڑا ہوا. آپ نے فرمایا بتا دو کہیں تم نے کیا کیا. میں کہا میرے بہلا جی اور محبوبہ جی کا استعمال ہو گیا، زندگی میں تو موقع نہیں ملا، قبر کو چھوڑ کر قدم کو کھا کر بنا کر کے آیا. جسم کے اندر راستہ آ گیا، اس بندے کے خالق کے دن ہو، اس کے رب کے دن ہو، اس کے راجس دن ہو. آپ کہنے لگے اے اللہ نہیں، آپ راجس ہے، آپ رب ہیں، آپ قائم آ رہے ہیں. اللہ کہا تمہیں کیا حق پہنچتا ہے کہ کوئی بندہ مجھ سے جننا چاہتا ہے اس کو تم چھوڑو. اے محمد تم بڑا رہنا، اس کے قدم اس کے زمین پر پڑنے سے پہلے میں اس کے گناہ کو معاف کر دیا. میرے بھائی توبہ کر لے، اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے. یا یہاں لگنا آمد تیرے اللہ کی توبہ کر لے، تو ہاں میری ماں توبہ کر لے، میری بہن کے لیے میری توبہ کر لے، میرے بھائی کا توبہ کر لے. اور اس کی زندگی اچھی زندگی نہیں، ماں کے حصہ ہر کسی کو لگنے والا ہے، کفن میں ہر کوئی اٹھنے کے جانے والا ہے، جنازے میں ہر کوئی سوار ہونے والا ہے، قبر میں ہر کسی کو جانا ہے. اس کا پیارا ہوگی سارا زندگی کسی مجھے تو ہاری نہیں. اسی لیے آج ہے ہم پسند کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمارے جذبے کو قبول کروائے، اللہ ہمارے سینے کو قبول کروائے. آج کے جلسے کے جو بڑی زندگی ہیں، یہ جو ہے ہمارے مہنگا نوجوان ساتھی، اور یہ جو ہاتھ ملا رہے مدینہ منورہ میں رمضان المبارک نے حاضر کی، مدینہ منورہ کے اندر میں نے سمجھ لینا کہ صرف وہاں پر کوئی دائر جاتا ہے اور کوئی اعلان کرنے کی نیت سے جاتا ہے. بڑے بڑے شیر کے لڑ کے ہم جیسے پکڑوں کی چپل اٹھا لیتے ہیں، جوتے اٹھا لیتے ہیں اور کہتے ہیں کسی کو اردو کیوں کہتے ہیں، چچا ماما ہمارے دفتر کام کرانا، یہاں شکاری کرنا. ماشاء اللہ ہم نے دیکھا ان کی مہمان نوازی اہل مدینہ کی مہمان نوازی کی طرح ہے، انصار کی مہمان نوازی کی طرح ہے. مہمانوں کا علماء کا انہوں نے مکمل احترام کیا، احترام کیا. دعا کرے اللہ تعالیٰ یہ چیز ان کے لیے مر کے دم تک پائے میں دائیں رکھے، ان کے اندر اخلاص پیدا کروائے. اللہ تعالیٰ اس اخلاص کے برکت سے اس جلسے کو کامیابی نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ایمان پر جینے اور ایمان پر مرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین و سبحان الحمد لله رب العالمین. Thank you.